جماعت گئی بہاڑی میں اور مسجد تھی غیر مقلدین کی. جب مسجد میں جماعت گئی تو امام صاحب نے فرمایا کہ تم آئے ہو نمازیں سکھانے کے لیے, تمہاری اپنی نماز سنت کے مطابق نہیں ہے, پہلے اپنی نماز سنت کے مطابق پڑھو, اس کے بعد تم نے آگے نمازیں سکھانی ہیں. اب چپ ہو گئے. امام صاحب یہ بات فجر کو فرما کے چلے گئے. اب فجر اور ظہر میں کافی وقت تھا. امیر صاحب نے جماعت کو جمع کیا اور مشورہ کیا بھئی اب کیا کریں. تو مشورے میں طے ہوا کہ مقامی عالم سے رابطہ کریں. کس سے؟ عالم, مقامی عالم سے پوچھے. عالم سے پوچھا, حضرت مولانا منیر احمد دامت برکات وہ سر بہاڑی ہوتے تھے, کہا جی ان کے پاس جاؤ. حضرت فرمانے لگے کیا مولانا صاحب نے خود یہ بات کی ہے کہ تم نماز سیکھو؟ کہا جی خود کی ہے. انہوں نے کہا پھر تو مسئلہ ہی حل ہو گیا. آپ ایسا کریں ظہر کی نماز میں امام صاحب سے ملیں اور اگلی بات ان کو ساری سمجھا دی, اس ترتیب کے مطابق اب جماعت نے مشورہ کیا, ایک متکلم طے ہو گیا کہ امام صاحب سے بات کریں گے. امام صاحب ظہر کی نماز کے لیے تشریف لائے تو جماعت کے جو متکلم تھے انہوں نے کہا کہ جی ہم نے مشورہ کیا اور مشورے سے طے کر لیا ہے کہ ہم پہلے نماز سیکھیں گے اور اس کے بعد سکھائیں گے. امام صاحب بہت خوش ہوئے کہ سکھائیں. انہوں نے کہا جی کیسے؟ انہوں نے کہا جی آپ جب مناسب سمجھے نماز شروع کرا دیں. اور ہم نے طے کیا کہ ہم تین دن نہیں پورا چلہ اسی مسجد میں گزاریں گے, نماز سیکھیں گے پھر کسی اور مسجد میں جائیں گے. تو آپ کب شروع کرتے ہیں سکھانا؟ مغرب کو. امام صاحب مغرب میں کچھ کتابیں لے آئے. امام صاحب کو یہ تو نہیں پتا تھا کہ مشورہ کر کے بیٹھے ہوئے. جب مغرب کو امام صاحب آئے نماز ہو گئی, ہاں بھائی سیکھو. اب کاغذ اور پینسل لے کر جماعت بیٹھ گئی. انہوں نے کہا امام صاحب فرمائیں لکھوائیں. امام صاحب نے کہا جب رکوع میں جائیں تو رفع دین کرنا ہے. متکلم نے کہا جب رکوع میں جائیں گے تو رکوع کی بات ہوگی, ابھی تو ہم نے کھڑا ہونا ہے, پہلے ہمیں کھڑا کریں, پاؤں کے درمیان فاصلہ بتائیں, آہستہ آہستہ آگے چلیں گے, رکوع تو بہت دور ہے. امام صاحب نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا جی ہم پہلے پڑھیں گے سنت پھر پڑھیں گے فرض. سنت ہوتی ہے اپنی اپنی, فرض ہوتا ہے جماعت کے ساتھ. ہمیں یہ بتائیں کہ جب ہم سنتیں پڑھیں تو پھر پاؤں کے درمیان فاصلہ کتنا رکھیں. اسپیکر کو کیا ہو رہا ہے؟ ہم جب نماز پڑھیں تو پاؤں کے درمیان فاصلہ کتنا رکھے, توجہ رکھنا فاصلہ کتنا رکھے. ہمیں آپ حدیث لکھوا دیں کہ پاؤں کے درمیان فاصلہ کتنا رکھے, اور اگر اتنا نہ رکھ سکیں تو نماز ہو جائے گی, حدیث لکھوا دیں, نہیں ہوگی تو لکھوا دیں. بس ہمیں تین حدیثیں لکھوا دیں کہ پاؤں کے درمیان فاصلہ کتنا رکھنا ہے, اتنا رکھیں گے تو نماز ہوگی, نہیں رکھیں گے تو نماز نہیں ہوگی. ہم علماء نہیں ہیں, ہم جاہل لوگ ہیں, ہم زیادہ حدیثیں یاد نہیں کر سکتے. ہم یہ تین احادیث کا تکرار بھی کریں گے, تین احادیث کو یاد بھی کریں گے, اور ہم صبح فجر میں یہ تین حدیثیں آپ کو سنائیں گے, اور ہم اگلا سبق آپ سے لے لیں گے. امام صاحب ان سے کہنے لگے میں تمہیں کیا بات کہتا ہوں, تم کیا بات کرتے ہو؟ انہوں نے کہا امام صاحب ہم آئے ہیں رائے گڑھ سے. اور رائے گڑھ والے فرماتے ہیں اللہ نے کامیابی پورے دین پر چلنے میں رکھی ہے, تو ہم نے پورے دین کی بات کی ہے, پوری نماز کی بات کریں گے, ادھوری کی بات ہم تو نہیں کر سکتے. اب جب یہ بات شروع ہو گئی, اب امام صاحب نہ آئیں نہ بائیں نہ دائیں, بات مشکل ہو گئی نا, اس آگے وہ چل نہیں سکے. کیوں؟ اس لیے کہ بات شروع سے گئی تھی. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, ما لنا رب سوا. لا الہ الا اللہ, لا الہ